بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آج اس ویڈیو میں ہم ایک ایسے وظیفہ اور نقش کا تذکرہ کر رہے ہیں جسے جو فرد بھی محرم شریف میں تیار کر کے اپنے پاس رکھے گا تو وہ فرد ہر قسم کے ظاہری و باطنی دشمنوں سے نہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرم سے بچا رہے گا بلکہ اس نقش کی برکت سے آپ کے سبھی دشمنوں کو منہ کی بھی کھانی پڑے گی مطلب یہ کہ اس نقش کی برکت سے دشمن جیسی کرے گا ویسی بھرے گا بعض افراد خاندان میں ایسے بھی ہوتے ہیں جو کسی کا برا کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے یہ اچھے لوگ ہوتے ہیں اور ہمیشہ اچھائی ہی کرتے ہیں مگر بدلے میں انہیں بے حد خاندانی مخالفتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے لوگ منہ پر اس کی تعریف کریں گے مگر کمر پیچھے اس کی وہ مخالفتیں کریں گے کہ جیسے یہی فرد ان کا ازلی اور ابدی دشمن ہو خاندانی مخالفتوں سے بچنے کے لیے بھی یہ نقش بے حد مجرب ہے اس نقش کی برکت سے خاندان کے لوگ ایسے آپ کے شدائی ہونا شروع ہو جائیں گے کہ جیسے آپ ہی ان کا سب کچھ ہو اس نقش کی برکت سے بڑا دشمن بھی آپ کا کچھ بھی بگاڑ نہیں پائے گا جادو ٹونے جنات بھوت پریت حاسد حسد نظر بد حادثات ناگہانی افات و بلیات اور ہر قسم کے ظاہری اور باطنی دشمن اس نقش کی برکت سے آپ سے دور رہنے میں ہی اپنی بہتری جانیں گے محرم شریف کے اس مجرب وظیفے کی طرف آتا ہوں کہ یہ نقش تیار کرنے کے لیے آپ یکم محرم سے 10 محرم کے دوران نقش نادے علی مشک و زعفران سے تحریر کر لیں اب اس نقش پر آپ 14,000 مرتبہ دعائے نادے علی پڑھ کر دم کریں نقش نادے علی تیار کرنے کے بعد اس نقش کو اپنے گلے میں رکھ لیں انشاءاللہ اس نقش کی برکت سے دشمن آپ کا بال بھی بیگا نہیں کر پائے گا یہ عمل بے حد آسان ہے اور یہ صرف یکم محرم سے 10 محرم کے دوران ہی ہوگا اگر یہ دن گزر گئے تو آپ کو 1 سال پھر انتظار کرنا پڑے گا لہٰذا اس وظیفے اور ان مقدس دنوں کو ہرگز اگنور نہ کریں بعض افراد ایسے بھی ہوتے ہیں جو اپنی مجبوریوں کی وجہ سے محرم شریف کے بہت ضروری وظائف نہیں کر پاتے اور نہ ہی ان سے نقش نادے علی تحریر ہو پاتے ہیں ان کے لیے سلسلہ نے یہ آسانی پیدا کی ہے کہ اگر کوئی فرد محرم شریف میں نادے علی شریف کے نقش تحریر نہ کر پائے تو وہ سلسلہ سے یہی نقش منگوا کر استعمال کر سکتا ہے سلسلہ یہ نقش محرم شریف میں بڑے پیمانے پر تیار کرتا ہے یہ نقش سلسلہ کے 14 متقی پرہیزگار نمازی عاشق رسول اور عاشق علی افراد مشک و زعفران سے تیار کرتے ہیں اس کے بعد یہی بزرگ افراد ان نقوش پر 14,00,000 مرتبہ دعائے نادے علی پڑھ کر دم فرماتے ہیں اس عمل کے دوران 1400 نفل بھی ادا کیے جاتے ہیں جن میں بعد از الحمد شریف 70 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھی جاتی ہے ناظرین اس طرح یہ نقش نادے علی تیار ہوتے ہیں جو کہ آسان کام نہیں اگر کوئی فرد کسی وجہ سے خود یہ نقش تیار نہ کر سکے تو وہ یہ نقش سلسلہ سے حاصل کر کے بھی استعمال کر سکتا ہے سلسلہ سے نقش نادے علی حاصل کرنے کے لیے آپ ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبر پر رابطہ کر کے اپنا مکمل ایڈریس لکھوائیں انشاءاللہ سلسلہ مشک و زعفران سے تحریر نقش نادے علی آپ کو فوراً کوریئر کروا دے گا جو کہ 24 گھنٹوں کے اندر اندر آپ کو انشاءاللہ رسیو ہو جائے گا اس نقش کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو ڈاک خرچ 250 روپے ادا کرنا ہوں گے اور اگر کوئی فرد ڈاک خرچ ادا کرنے کی استطاعت نہیں رکھتا تو وہ 1200 مرتبہ دعائے نادے علی صغیر بعد از نماز فجر تلاوت کر کے ہمیں اطلاع کرے انشاءاللہ سلسلہ آپ کے ڈاک خرچ خود ادا کر کے آپ کو نقش نادے علی ٹی سی ایس کروا دے گا جو کہ آپ کو انشاءاللہ 24 گھنٹوں کے اندر اندر رسیو ہو جائے گا ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کی سبھی نیک دعاؤں کو قبول فرمائے آمین ثم آمین یا رب العالمین الحمدللہ رب العالمین